مجھا دوستوں کی محرم کی رات ہوئی کربلا جو میدان ہوئے حضرت امام زین العابدین کی روایت کرے البدایہ بن نہایہ تاریخ جو مستند کتاب امام ابن کثیر البدایہ بن نہایہ میں روایت دیا تڈہی محرم دی رات ہوئی جمعہ شریف دی امام زین العابدین تو فرمائے تمام پجے خیمے میں پجے تمبو میں ہوئے سے بیماری جے کرے مکھے ننڈ نہ پہ آیا وہ نہیں محرم دی رات ہوئی جے جے صبح تے کربلا جے میدان میں مجھو بابو حسین شہید وہ رات کربلا جے میدان میں مجھو بابو حسین پجے خیمے دے کنڈ میں بیٹھائنے ننڈ نہ ہوئی آرام نہ ہوئیو پجے خیمے میں بیٹھا جوان پیا او زمانہ تو کیسا وفا لگئی او زمانہ تو کیسا وفا لگئی او زمانہ تو دل پیارا ہے کبھی کا چنگی دھار کرے چڑیا او زمانہ او زمانہ تو ہکڑے دے پارا دیکھے نہ وٹھا دو ہی جن جو وقت بھر چھی آیو ان کے ہی تھن کا دھار کرے چھنی دو ہی اے زمانہ تو جہاں ہٹا تھا مضبوط ہے تو دل پیارا آکی تو چھنی دھار کرے چھنی امام زین العابدین تو فرمائے جنی ملب مسندن یہ شیر پڑھا ماں سنسی بیس تو مجھو بابو حسین جدائی دیار جو کرے مجھے آجے روپے گوڑا رہی بیا ماں روئی چوڑ لگس تو بابا سائی یہ جدائی جو کرے جھوٹ کرے یہ آواز مجھے پپی زینب بکھو سیدہ زینب آئی امام حسین کو پھر کو روپائے اکھر میں گرانے چوے تھیوں مجاندہ حسین اتو حسن جدائی کرے ہو بابا علی بھی جدا تھی ہو اما خاتو نے جنت بھی جدا رہی ہوئی مجھو نانو محمد کریم بھی جدا تھی ہو اسا سرزے اس نے مسافر سید آیا اسا جو رکھوالا تو ہاں اج تو بھی جدائی کی گال کیوں کری سیدہ زینب زار و زار رون لگیا امام حسین پجی بھین کے پاتھ فرمائے تاواتی زینب صبر کر صبر کر ہی دنیا صدائی رہن کی جائے جائے زمین واروں کو بھی صدائی نہ رہن دو آسمان وارے کے کیفے ہمیشہ رہن کی اجازت نائے ہر کے کے ہی جان چھڑو مجھے جدائی کے صبر کجائے ماتم نہ کجائے پٹ کو نہ کجائے صبر سا رہ جائے جو تہی دنیا فنا جدکانا کہیں کہ ابھی رہنو نائے او بیڑا سے توڑ نبھائے جو بیڑ نیکے آئے بیڑا سے توڑ نبھائے لا جس ماروڑ نیکے آئے جس جو بیڑ نیکے آئے لا جس ماروڑ نیکے آئے سے جس جاونی مملم
سيدي